بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے جن لوگوں کو مسلط ہاتھ بڑھا کے ہمارے اوپر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کو شرم نہیں آتی کہ یہ ابھی تک نائنٹیز کی دہائی کی سیاست سمجھ رہے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ عمران خان صاحب نے عوام کو جگا دیا ہے, عوام کو ہوش آ چکی ہے, عوام کو سمجھ آ چکی ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ جتنے مرضی پلان بنا لے, میں آپ کو یہ بتا دوں, یہ جتنے مرضی پلان بنا لے مگر آخر میں وہی پلان ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کا پلان ہوتا ہے. جتنے مرضی لوگ مسئلہ کر رہے ہیں, جو مرضی کرنا چاہے کر رہے ہیں. آپ نے دیکھ لیا ہے کہ جو بھی عمران خان کے ساتھ ٹکرائے ختم ہو گیا. دیکھ لیں پارٹی کے اندر, پارٹی کے باہر ہر جگہ دیکھ لیں, جو آگے عمران خان صاحب کے ساتھ ٹکرائے وہ بالکل بندہوں کے سامنے آ گیا عوام کے اور تباہ ہو گیا. تو میری سب سے یہ ریکویسٹ ہوگی, ہوش کے ناخن لینے کا وقت آ گیا ہے, بس کرنے ابھی بھی اللہ کا خوف ہونا چاہیے. جواب دے تمہیں نہ ہونا ان پہ جا کے کتنا پیسہ بچا لو گے, کتنے ظلم کر لو گے, کیا کر لو گے تم, جو کر سکتے ہو کر لو, کیونکہ ہم بھی یہی پہ ہیں, تم بھی یہی پہ ہو. ان شاء اللہ تمہارا فیصلہ وہی ہوگا جو اللہ کرے گا, اور اللہ ہمیشہ سچ کے ساتھ ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.